बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं 7 बेटियों का बाप था। वो मेरी बेटियां नहीं बल्कि मेरी शहजादियां थीं। मैं उन्हें अपनी जान से भी ज़्यादा चाहता था। जब से वो मेरी ज़िंदगी में आई थी, मुझे अपना घर किसी जन्नत से कम नहीं लगता था। मेरी बीवी कभी कभी अकेले में बैठकर मुझसे अपने दिल की बात करती कि काश मैं तुझे एक बेटा ही पैदा करके दे देती, तो आज वो तेरे बराबर आकर तेरा सहारा तो बन जाता। लेकिन मैंने अपनी शहजादियों के होते हुए कभी बेटे की ख्वाहिश नहीं की थी। मेरे पास एक साइकिल थी जिस पर मैं अपने हाथों से खोया बनाकर गली गली जाकर फरोख्त करता था। जैसे ही शाम को मैं थका हारा घर लौटता, मेरी बेटियां मेरे दाएं बाएं यूं आकर खड़ी हो जाती जैसे कि मैं किसी मुल्क का बादशाह हूँ। एक फौरन ठंडे पानी का गिलास लाती और कहती कि बाबा, आप थके हारे आए हैं, मैं आपके लिए चाय बनाती हूँ। तो दूसरी कहती कि मैंने कब से आपके कपड़े इस्त्री करके रखे हुए हैं, आप फौरन नहाकर अपने कपड़े बदल लें। उनकी मोहब्बतें देखकर मैं निहाल हो जाता। कब मेरी नन्ही शहजादियां बड़ी होकर अब शादी के लायक हो गई थी। मेरी बीवी दिन रात उनकी फिक्र में घुलती और मुझे कहती कि इतनी गुर्बत में हमारे ऊपर 7 7 बेटियों का बोझ है, भला कैसे उनकी शादियां करेंगे इतनी महंगाई के दौर में। मैं उसे समझाता कि अगर अल्लाह ने इन्हें पैदा किया है तो इनकी शादी का वसीला भी वही पैदा करेगा। मेरी बीवी की परेशानी की वजह थी क्योंकि इस गली में रहने वाले हम 2 भाई थे। मेरे भाई ने कारोबार किया जिसमें खुदा ने बरकत डाली, तो वो आज एक बड़े और खूबसूरत से बंगले का मालिक था। हिस्से में मुझे भी एक घर मिला था, लेकिन आज भी इस घर की हालत वैसी ही थी जैसी मेरे माँ बाप ने छोड़ी थी। बमुश्किल मैं खाने का खर्चा पूरा कर पाता था, तो फिर घर बनाने का खर्च कहाँ से उठाता। मैंने 7 बेटियों को सरकारी स्कूल में पढ़ाया था। सबसे छोटी वाली अब 14 साल की थी और सबसे बड़ी 25 की हो गई थी। माशाल्लाह से 7 की 7 पढ़ी लिखी और खूबसूरत थी। मेरे भाई के भी 3 जवान और खूबसूरत बेटे थे जो हमारी ही गली में रहते थे। वो अब पढ़ लिख कर सरकारी नौकरी पे लग गए थे। मेरी ख्वाहिश थी कि भाई मुझसे मेरी बेटियों का रिश्ता अपने बेटों के लिए मांग लें, लेकिन मेरी बीवी मुझसे कहती कि तुम्हारा भाई तो अमीर खानदान से अपनी बहू लेकर आएगा, वो तो वैसे ही हमारे घर आना जाना पसंद नहीं करता। 7 7 जवान बेटियों की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर थी, इसीलिए अब मैं सोचने लगा कि क्यों ना एक छोटी सी मिठाई की दुकान खोल लूं, क्योंकि मिठाई बनाने में मुझे अच्छा खासा तजुर्बा हासिल था। जब मैंने इस ख्याल का इजहार अपनी बड़ी बेटियों के सामने किया, तो मेरी दोनों बेटियां नरमीन और समरीन मुझे कहने लगीं कि बाबा, आपको देख देख के हमें भी अच्छा खासा तजुर्बा हो गया है, हम आपकी इस काम में भरपूर मदद करेंगे। आप अल्लाह का नाम लेकर एक मिठाई की दुकान किराए पर लेकर खोल लें। मुझे हर किस्म की मिठाई बनानी आती थी, लेकिन ज़्यादातर मैं खोया और जलेबी बनाया करता था। दुकान के लिए अच्छी खासी रकम की ज़रूरत थी। फिर मेरी बीवी ने बड़ा दिल किया और बरसों से संभाल कर रखे हुए अपने 2 सोने के कंगन निकाल कर मुझे दे दिए। वो इस बेचारी ने बड़ी बेटियों की शादी के लिए संभाल कर रखे हुए थे, लेकिन मैं भी तो उन्हीं की वजह से परेशान था। इसीलिए उनको बेचकर मैंने किराए पर एक दुकान ले ली। मेरे पास ज़्यादा सरमाया नहीं था, इसीलिए मैंने शुरू में थोड़ी सी मिठाई बनाकर दुकान में रख दी। ये अल्लाह की कुदरत थी कि मेरे हाथ में जायका बहुत था। जब मैंने खोया और जलेबी बनाकर दुकान में रखी, तो जिसने भी खरीद कर खाई, वो तारीफ किए बिना ना रह सका। अब काम ज्यादा हो गया था, इसलिए मैं थका थका सा रहने लगा। एक हफ्ता हो गया था दुकान खोले हुए, लेकिन दुकान थी कि ज्यादा चल ही ना रही थी। मैं सुबह सवेरे दुकान पर जाता, रात को मिठाई तैयार करता और फिर 9 बजे बंद करके वापस घर लौट आता। मेरे चेहरे पर मायूसी होती, जिसे देखकर मेरी बेटियां समझ जाती कि आज बाबा की सेल नहीं हुई है। एक दिन मैं मायूस सा दुकान पर खड़ा था कि पड़ोस का एक आदमी मेरे पास आया और मुझसे कहने लगा कि सदीक साहब, आपका कारोबार कैसा चल रहा है। मैं उसे कहने लगा कि बस लगा हुआ हूँ, हो सकता है कि आगे चलकर अल्लाह बरकत डाल ही दे। फिर वो कहने लगा, मैं तुम्हें एक राज की बात बताने आया हूँ, मेरी बात ध्यान से सुनना। मैं काफी देर से देख रहा हूँ मैं काफी दिनों से देख रहा हूँ कि तुम सुबह सवेरे तड़के ही दुकान खोल लेते हो और जैसे ही रात होने लगती है तुम दुकान बंद करके घर चले जाते हो। शायद यही तुम्हारे कारोबार की सबसे बड़ी रुकावट है। उसकी बात सुनकर मैं हैरान था, फिर उलझे हुए लहजे में से कहने लगा, तुम क्या कह रहे हो, मुझे तुम्हारी बात समझ नहीं आ रही। वो मेरे करीब आया और राजदारी से मुझे कहने लगा,
तुम ने देखा ही होगा कि अक्सर मिठाई की दुकानें रात गए तक खुली रहती हैं। क्या तुमने सोचा कि ऐसा क्यों होता है? रात को ही तो मिठाइयों का कारोबार उरूज पर होता है। इसके पीछे एक वजह है। तुम मेरी बात मानो और अपनी दुकान खोलने और बंद करने का वक्त तब्दील करो। उसकी बात की मुझे ज्यादा समझ नहीं आई थी, लेकिन वो जिस तरीके से मुझे ये बात समझा रहा था, मेरा दिल कह रहा था कि मैं उसकी बात पर अमल करके तो देखूं। यूं मैंने अपनी रूटीन चेंज की और फिर दोपहर को 2 बजे मैं दुकान खोलता और रात को दुकान पर बैठे बैठे मुझे 1 बज जाता, लेकिन कोई खातिर खा नतीजा नहीं निकल रहा था। अभी तो मैं दुकान पर सिर्फ जलेबी और खोया ही बनाकर रखता था। मैं सोच रहा था कि अगर ये सही से सेल होने लग गया तो मैं मजीद मिठाइयाँ भी बनाकर अपनी दुकान में रखूंगा। मेरी बेटियां मेरी इस बात पर नाराज थी कि बाबा इतनी रात गए तक वापस क्यों लौटते हैं, क्योंकि आजकल हालात भी अच्छे नहीं थे। लेकिन मैं क्या करता, इस पड़ोसी की बताई हुई बात भी मेरे दिल को लगी थी, इसीलिए मैं अब उस पर अमल कर रहा था। फिर एक दिन रात के 11 बज रहे थे। मैं मायूस सा दुकान पर बैठा था। मेरे आसपास की सारी दुकानें बंद हो गई थी। सिर्फ मैं अकेला ही अपनी दुकान खोलकर बैठा हुआ था। उस पड़ोसी की बात पर अमल करते हुए मुझे 3 दिन हो गए थे, लेकिन फिर भी मेरी कोई खास बिक्री ना हुई थी। इस खाली गली और आसपास की दुकानों पर कोई भी ना था। अचानक ही 3-4 बच्चे उछलते कूदते आए और मेरी मिठाई की दुकान के पास आकर खड़े हो गए। उन्होंने अजीब सा लिबास पहना हुआ था। अंधेरे में उनकी शक्ल ज्यादा वाज़ेह भी नहीं थी। वो मेरी दुकान के पास आकर बड़ी लालची नजरों से दुकान में रखी हुई मिठाई को देख रहे थे। मुझे बच्चों से वैसे ही प्यार था, इसीलिए मैं उनकी नजरों का मतलब समझ गया था। मैं सोचने लगा कि आज तो वैसे ही इतनी सेल ना हुई थी, क्या था अगर मैं 2-4 मिठाई उठाकर उन बच्चों के हाथ पर रख देता तो। फिर मैंने एक कागज उठाया, उस पर 3-4 जलेबियां रखकर उन बच्चों के हाथ में थमा दी, जिसे वो मजे ले लेकर खाने लगे। फिर वो मुझसे और जलेबी मांगने लगे। अब मुझे थोड़ा गुस्सा भी आया कि क्योंकि पहले ही हाथ में पैसे न थे, ऊपर से ये मुफ्त में खाने आ गए थे। फिर मैंने कागज में थोड़ी सी और जलेबी रखकर उन्हें दे दी। फिर उन्हें कहने लगा कि अगर और चाहिए तो अपने अम्मी अब्बू से पैसे लेकर आना, फिर दूंगा और जलेबी। मेरी बात सुनकर वो हंसते खिलखिलाते दूर अंधेरे में गायब हो गए। फिर मैं मजीद थोड़ी देर तक दुकान पर बैठा रहा और इसके बाद दुकान बंद करके मैं अपने घर वापस आ गया। दूसरे दिन सुबह के 11 बज रहे थे। उस वक्त मैं घर पर ही था कि अचानक मेरे बड़े भाई और भाभी तशरीफ ले आए। मैं उन्हें अपने घर देखकर खुश हुआ था, क्योंकि वो साल में एक आध दफ़ा ही कभी कभार मेरे घर आया करते थे। फिर मैंने अपनी बेटी को चाय बनाने को कहा, तो भाई नखुवत भरे अंदाज में कहने लगा कि मैं चाय नहीं पीता, मुझे शुगर है। उनकी इस बात पर मैं चुप हो गया था। फिर मेरी भाभी मुझसे कहने लगी कि इतवार को मेरे बेटे जाहिद की मंगनी है, बहुत धूमधाम से। उसकी मंगनी हमने एक बहुत अमीर खानदान में की है। तुम लोगों ने भी इस मंगनी में आना है, लेकिन देखो जरा ढंग से तैयार होकर आना। ऐसा ना हो कि हमें तुम लोगों की वजह से किसी किस्म की शर्मिंदगी का सामना करना पड़े। वो मुझे अपने बेटे की मंगनी की दावत देने आए थे या मुझे मेरी गुर्बत का ताना देने? उनके जाने के बाद मैं आंखों पर बाजू रखे काफी देर तक चारपाई पर लेटा रहा। फिर मेरी बड़ी बेटी नरमीन, जो बहुत समझदार थी, मेरे पास आई और कहने लगी, बाबा, इन मगरूर लोगों की बातों से क्यों मायूसी का शिकार होते हैं? हम हरगिज इनके बेटे की मंगनी में नहीं जाएंगे। फिर जल्द ही थोड़ी देर के बाद उसने मुझे अपनी मासूम बातों से बहला लिया था। दूसरे दिन भी रात काफी गहरी हो गई थी। 12 बजने वाले थे। मैं अभी तक किसी ग्राहक के इंतजार में ही दुकान पर बैठा था। गली के उस तरफ, जहां पर गहरा सन्नाटा और अंधेरा था, 2 मियाँ बीवी अपने 4 बच्चों समेत चलते हुए मेरी दुकान की तरफ आने लगे। हैरत की बात ये थी कि इन सब ने ही काले रंग के लिबास पहने हुए थे। अजीबो गरीब किस्म का चोला उन्होंने पहन रखा था। मैं उन बच्चों को पहचान गया था। ये वही थे जो उस रात मेरी दुकान पर मिठाई खाकर गए थे। फिर वो मर्द जिसने काली चादर में अपना चेहरा छुपाया हुआ था, मुझे कहने लगा कि भाई साहब, जब से आपने अपनी दुकान से मेरे बच्चों को मिठाई खिलाई है, वो तो आपकी मिठाई के दीवाने हो गए हैं। कल हम आपसे आपकी दुकान पर से मिठाई लेने आए थे, लेकिन ये दुकान बंद पड़ी थी। मैं दिल में सोचने लगा कि कहीं ये कोई गरीब गुरबा लोग तो नहीं जो मुझसे मुफ्त में मिठाई लेने आए हैं। यही सोचकर मैं घबरा गया था। फिर वो मर्द मुझे सोचते हुए देखकर कहने लगा, भाई फिक्र ना करें, हमें 1-2 किलो नहीं बल्कि ढेर सारी मिठाई चाहिए, बल्कि आपकी दुकान की सारी मिठाई हम खरीदने आए हैं। उनकी बात सुनकर तो मेरी हैरत और खुशी की कोई इंतहा न रही। मैं खुशी खुशी सारी मिठाई तोलने लगा।
میری دکان میں اتنی زیادہ بھی مٹھائی نہیں تھی، لیکن جب انہوں نے مجھے پیسے دیے تو وہ دی ہوئی مٹھائی سے کہیں زیادہ تھے۔ میری دکان کی ساری مٹھائی بک گئی تھی۔ میں اب خوشی خوشی گھر کی طرف جا رہا تھا۔ میری بیوی اور بڑی دونوں بیٹیاں جاگ رہی تھی۔ میرا خوشی سے لال چہرہ دیکھا تو کہنے لگی، بابا آج تو آپ بہت خوش نظر آ رہے ہیں، کیا پوری دکان خالی ہو گئی؟ میں نے وہ ڈھیر سارے نوٹ اپنی بیوی کے ہاتھ پر رکھے اور اسے کہنے لگا کہ دیکھو آج تو ایک ہی گاہک نے مجھ سے ساری مٹھائی خرید لی۔ اس میں سے آدھے پیسے تم مجھے دے دو تاکہ میں کل مٹھائی کا سامان لے آؤں اور آدھے تم اپنے پاس رکھ لو۔ آج میں پرسکون نیند سویا تھا۔ مستقبل کے سہانے خواب میری آنکھوں میں روشن تھے۔ میں دعا مانگنے لگا کہ کاش ایسے ہی گاہک میری دکان پر روزانہ آیا کریں۔ دوسرے دن میں نے اچھی خاصی مٹھائی تیار کر لی تھی، جلیبی، کھویا اور برفی۔ میری ساتوں بیٹیاں میری بھرپور مدد کرنے لگی۔ میں تو بس کھڑا ہو کر کڑاہی میں چمچ ہی چلایا کرتا تھا، باقی ساری تیاریاں تو وہ خود ہی کرتی تھی۔ مٹھائی بنانے کی وجہ سے میں تھک گیا تھا، اس لیے میں نے آج دکان نہ کھولی بلکہ گھر پر ہی آرام کیا۔ میرے بڑے بھائی مجھے غریب ہونے کا طعنہ دے کر گئے تھے، اسی لیے میری بیٹیوں نے صاف منع کر دیا کہ ہم ہرگز ان کی منگنی کی تقریب میں نہیں جائیں گے۔ میں اپنی شہزادیوں کی ہر بات مانا کرتا تھا، اس لیے میں نے کہہ دیا کہ اگر تم لوگ وہاں نہیں جانا چاہتی تو میں تم پر زور زبردستی نہیں کروں گا۔ پھر دوسرے دن میں دوپہر 2 بجے دکان پر جا کر بیٹھا اور پورا دن گاہک کا انتظار کرتا رہا۔ شام ہوتے ہوتے رات ہو چلی تھی۔ آہستہ آہستہ آس پاس کی دکانیں بند ہونا شروع ہو گئیں۔ آج صرف ایک گاہک میری دکان پر آیا تھا، باقی ساری مٹھائی ایسے ہی رکھی ہوئی تھی۔ پھر جیسے ہی رات کے 12 بجے مجھے بچوں کے ہنسنے کھلکھلانے کی آوازیں آنے لگی۔ دور گلی میں دیکھا تو وہ دونوں میاں بیوی اپنے بچوں سمیت میری دکان کے قریب آ رہے تھے۔ میرا دل خوشی سے دھڑکنے لگا۔ اب وہ میری دکان کے پاس آ گئے تھے۔ پھر وہ مرد کہنے لگا کہ بڑے میاں، کل ہم آپ کی دکان پر آئے تھے لیکن آپ کی دکان ہمیں بند ملی۔ ہمیں روزانہ آپ کی مٹھائی کی ضرورت ہے، اسی لیے اب آپ کو ہمارے لیے روزانہ دکان کھولنی پڑے گی۔ میں نے ان کی بات پر سر ہلا دیا، پھر کہنے لگا کہ آپ فکر نہ کریں، میں روز ہی اب اپنی دکان کھولا کروں گا۔ پھر جب میں نے ان سے کہا کہ کتنی مٹھائی آپ کے لیے پیک کروں تو وہ مرد کہنے لگا، ہمارے بچے مٹھائی بہت شوق سے کھاتے ہیں، اس لیے تم یہ ساری مٹھائی پیک کر دو۔ میں اپنی خوشی ان سے چھپا نہیں پا رہا تھا۔ ان ساری مٹھائیوں کے ڈھیر سارے پیسے میرے سامنے رکھے اور مٹھائی لے کر چلتے بنے۔ جیسے ہی وہ تھوڑے سے آگے بڑھے میں انہیں دیکھنے لگا کہ آخر یہ اپنے بچوں کے ساتھ کہاں سے آتے ہیں۔ پھر میری آنکھوں نے جو منظر دیکھا اس نے تو میرے پیروں تلے سے زمین نکال دی تھی۔ وہ سارے کے سارے اندھیرے میں جا کر غائب ہو گئے تھے۔ میرا ذہن اس بات کو قبول نہ کر پا رہا تھا کہ یہ منظر سچ تھا۔ پھر میں اپنے آپ کو سمجھانے لگا کہ شاید یہ میرا وہم تھا، ہو سکتا ہے کہ نظر کی خرابی کی وجہ سے مجھے وہ اندھیرے میں جا کر نظر نہ آئے ہوں۔ میں یہی تعویلیں دے دے کر اپنے دل کو سمجھاتا رہا اور پھر وہ ڈھیر سارے پیسے لے کر گھر چلا گیا۔ اب تو یہ سلسلہ جیسے روز شروع ہو گیا۔ ادھر میں اپنی دکان میں مٹھائی لے جا کر رکھتا، پورا دن کوئی گاہک نہ آتا، لیکن جیسے ہی رات ہوتی وہ دونوں میاں بیوی اپنے بچوں کے ساتھ آتے اور میری پوری مٹھائی کی دکان خرید کر لے جاتے اور بدلے میں مجھے ڈھیروں پیسے دی جاتے۔ میری بیوی بچت کر کر کے اب میری بڑی دونوں بیٹیوں کا جہیز جمع کر رہی تھی۔ گھر میں نئی نئی تبدیلیاں آ رہی تھی۔ میں اپنی بیٹیوں کے ساتھ نئے جوش سے کام کر رہا تھا، لیکن میں نے یہ دیکھ لیا تھا کہ جو خاندان مجھ سے مٹھائی خریدنے آتا ہے وہ گلی میں جا کر غائب ہو جاتا ہے۔ اس پڑوسی کی باتیں بھی میرے ذہن میں گونجنے لگی کہ رات کو دکان کھولنے میں ایک راز چھپا ہے۔ یہ راز اب میں دھیرے دھیرے سمجھنے لگا تھا۔ ان دونوں میاں بیوی کا رات کو اپنے بچوں کے ساتھ آنا، مجھ سے ساری مٹھائی خرید کر مجھے ڈھیر سارے پیسے دے کر جانا اور پھر اندھیرے میں جا کر غائب ہو جانا، یہ سب مجھے دھیرے دھیرے سمجھ آنے لگا تھا۔ اس میں کوئی نہ کوئی پراسراریت ضرور چھپی تھی۔ میں نے یہ بات کسی کو بھی نہ بتائی تھی، بس میں اپنی بیٹیوں اور بیوی کو یہی کہا کرتا کہ یوں سمجھو ہماری غیبی مدد ہو رہی ہے، شاید خدا ہے جو ہمارے حالات بدلنا چاہتا ہے۔ پھر ایک دن رات کو میں اکیلا تھا تو وہ مرد مجھے اکیلا آتا ہوا نظر آیا۔ پھر وہ کہنے لگا کہ کل ہماری بہت بڑی محفل ہے جس میں مجھے بہت ساری مٹھائی کی ضرورت ہے۔ مجھے آپ ضرورت مند انسان نظر آتے ہیں، اس لیے میں ساری مٹھائی آپ سے ہی خریدوں گا۔ کل آپ نے ڈھیر ساری مٹھائی تیار کرنی ہے، پھر میں رات کو اسی وقت آپ سے لینے آؤں گا۔ میں نے فوراً ہی اسے ہاں کہہ دی تھی، کیونکہ جس طرح اسے مٹھائی کی ضرورت ہوتی تھی ایسے ہی مجھے بہت سارے پیسوں کی۔
پھر اس نے حسب معمول مجھ سے مٹھائی خریدی اور اندھیرے میں جا کر غائب ہو گیا۔ پھر دوسرے دن میں بڑی محنت سے اپنے کام میں جٹ گیا۔ میں نے اتنی ساری مٹھائی بنائی کہ میری بیٹیاں حیران ہو رہی تھی کہ بابا اتنی ساری مٹھائی، کیا آپ نے کسی جنات کو کھلانی ہے جو مٹھائیوں کے اتنے سارے ٹوکرے بنا دیے؟ جیسے ہی شام ہوئی اچانک موسم بدل گیا۔ دور دور تک بادلوں کا نام و نشان نہ تھا، لیکن اچانک ہی پورے آسمان پر کالی گھٹا چھا گئی اور پھر بارش ہونے لگی۔ میں بہت پریشان ہو گیا تھا۔ صحن میں رکھے ہوئے ساری مٹھائی لے جا کر میری بیٹیوں نے کمرے میں رکھ دی تھی۔ میں ان سے دکان پر جانے پر اصرار کرنے لگا، لیکن میری بیٹیوں نے مجھے گھر سے باہر ہی نہ نکلنے دیا، کیونکہ ان کا کہنا تھا کہ اتنے خراب موسم میں ہم ہرگز آپ کو باہر نہ جانے دیں گے۔ اب میں دل ہی دل میں بری طرح مایوس تھا کہ وہ لوگ اگر آج مجھ سے یہ ڈھیر ساری مٹھائیاں نہ لے کر گئے تو میرا تو بہت نقصان ہو جانا ہے۔ بارش مسلسل 3 گھنٹے تک برستی رہی، لیکن پانی اتنا جمع ہو گیا تھا کہ میں باہر گلی میں بھی نہ جا سکتا تھا۔ اچانک ہی اس برستی بارش میں میرے گھر کے دروازے زور زور سے بجنے لگے۔ میں نے فوراً ہی جا کر دروازہ کھولا تو حیرت سے اچھل پڑا۔ وہ دونوں میاں بیوی کالی چادر پہنے میرے دروازے پر کھڑے ہوئے مجھ سے مٹھائی طلب کر رہے تھے۔ میں حیران پریشان تھا۔ انہوں نے پیسوں سے بھرا تھیلا میرے ہاتھ میں تھمایا اور وہ سارے مٹھائی کے ٹوکرے لے جا کر گلی میں غائب ہو گئے۔ میری ساری بیٹیاں حیران پریشان یہ سب دیکھ رہی تھیں۔ پھر نرمین مجھے کہنے لگی، بابا آخر یہ اتنے مہربان لوگ کون تھے جنہوں نے اس خراب موسم میں بھی اپنا آرڈر آپ سے خرید لیا؟ میں ان پیسوں کو دیکھ دیکھ کر خوش ہو رہا تھا۔ میری محنت وصول ہو گئی تھی۔ اب مجھے پکا یقین ہو گیا تھا کہ یہ جو کوئی بھی تھے عام مخلوق ہرگز نہ تھے، ورنہ اتنی برستی بارش میں کوئی بھی گھر سے نکلنے کو تیار نہ ہوتا، اور یہ صرف اپنی زبان کی وجہ سے مجھ سے اپنی مٹھائی وصول کرنے آ گئے تھے۔ میرے گھر کے حالات تیزی سے بدل رہے تھے۔ اب میں اپنا گھر بنانا شروع کر چکا تھا، کیونکہ کافی دنوں سے برسات چل رہی تھی، جس کی وجہ سے میرے گھر کی حالت کافی خراب ہو گئی تھی۔ میری بیٹیوں کا کہنا تھا کہ آپ ہماری شادی بعد میں کرنا، پہلے اس گھر کی طرف توجہ دیں۔ دن بدن مٹھائی خوب سیل ہو رہی تھی اور ایسے ہی میرے جیب میں پیسے آ رہے تھے۔ میں آدھے پیسے مٹھائی بنانے میں خرچ کرتا اور آدھے اپنے پاس جمع کرتا رہتا۔ ایک دن ایک حیرت انگیز واقعہ ہوا جس نے مجھے چونکا دیا۔ وہ دونوں میاں بیوی میرے پاس آئے اور مجھے کہنے لگے کہ بڑے میاں، آپ کی مٹھائیاں واقعی ہی ذائقے دار ہوتی ہیں۔ ہم آپ سے یہ مٹھائی خرید کر اپنے قبیلے میں جا کر بیچتے ہیں۔ ہمارے سردار کو آپ کی مٹھائی اتنی پسند آئی ہے کہ وہ آپ سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ میں حیرت سے ان کی بات سن رہا تھا۔ پھر کہنے لگا کہ کون سردار؟ میں تو آپ لوگوں کو جانتا تک نہیں، نہ ہی آپ لوگوں نے کبھی مجھے بتایا کہ آپ لوگ ہیں کون۔ میری بات سن کر وہ مسکرائے اور کہنے لگے کہ ہم تو سوچ رہے تھے کہ ہم اتنی زیادہ آپ سے مٹھائی خرید کر جاتے ہیں، آپ اب تک سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ کون سی ایسی مخلوق ہے جو مٹھائی زیادہ پسند کرتی ہے۔ میرا دل ان کی بات سن کر کانپنے لگا، کیونکہ میں یہ بات اچھی طرح جانتا تھا، لیکن پھر بھی ان کے منہ سے سننا چاہتا تھا، اسی لیے خاموش رہا۔ پھر وہ کہنے لگے کہ یہاں سے دور ایک جنگل ہے جہاں پر ہم اپنے بچوں کے ساتھ رہتے ہیں۔ وہاں نہ صرف ہم بلکہ ہمارا پورا قبیلہ آباد ہے۔ ہم آپ جیسے انسان نہیں، بلکہ ہم جن زاد ہیں جو لوگوں کی نظروں سے پوشیدہ رہتے ہیں۔ ان کی بات سن کر میں پہلے تو ڈرا، پھر میں نے اپنے آپ کو مضبوط کیا، کیونکہ وہ ایک عرصے سے میرے گاہک رہے تھے اور انہوں نے ہی میرے گھر کے حالات بدلنے میں میری مدد کی تھی۔ اس لیے ان سے کہنے لگا کہ مجھے خوشی ہے کہ میری دکان جو پہلے بالکل بھی نہ چل رہی تھی، آپ کی بدولت اس دکان میں برکت ہونے لگی۔ اگر آپ کے سردار مجھ سے ملنا چاہتے ہیں تو میں ان سے ملاقات کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن آپ بتا سکتے ہیں کہ وہ مجھ سے کیوں ملنا چاہتے ہیں؟ تو وہ کہنے لگے کہ دراصل ہمارے قبیلے میں ایک بھی جنزادے کو مٹھائی بنانی نہیں آتی، اور جب بھی ہماری کوئی محفل یا تقریب ہوتی ہے، ہمیں مٹھائی کھانے کی شدت سے خواہش ہوتی ہے۔ کبھی کبھی یہاں آنے میں ہمیں بہت مشکلات پیش آتی ہیں، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ہم کسی بھی انسان کی نظروں میں آئیں اور وہ ہمارے ٹھکانے تک ہمارا پیچھا کرے، جس کے لیے ہمارے سردار کا کہنا ہے کہ اگر آپ ہمارے قبیلے میں آ کر ہم جن زادوں کو یہ مٹھائیاں بنانی سکھا دیں تو بدلے میں ہم آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ دیں گے، آپ کو پھر اپنے لیے زیادہ محنت کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ میں ان کی باتوں پر غور کر رہا تھا، حالانکہ یہ بات کافی خوفناک اور ڈراؤنی تھی، لیکن میرا دل کہہ رہا تھا کہ یہ نیک جنات معلوم ہوتے ہیں جو کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔
फिर मिठाई बनाने में मुझे महारत हासिल थी। अगर ये जिन्नात मुझसे मिठाई सीखना चाहते हैं तो मुझे उन्हें सिखाने में कोई हर्ज नहीं। यही सोचकर मैंने उन्हें कह दिया कि ठीक है, मुझे आपके साथ जाने में कोई एतराज़ नहीं, मैं कल आप लोगों के साथ जाऊंगा। मैं दिल ही दिल में डर रहा था। इतनी उम्र गुजारने के बावजूद भी मेरा दिल नन्हे बच्चे की तरह कांप रहा था। फिर उन्होंने मुझसे सारी मिठाइयाँ खरीदी और मुझे पैसे देकर वहाँ से गायब हो गए। आज मैं हाँफता काँपता अपने घर की तरफ जा रहा था, क्योंकि जिस राज को मैं अपने आप से भी छुपाता आया था, आज उन लोगों ने खुद अपने मुंह से ये बात कह दी थी कि वो लोग कौन थे। मेरा घबराया हुआ चेहरा मेरी बड़ी बेटी नरमीन ने पहचान लिया। कहने लगी, बाबा आज आपका चेहरा क्यों इतना उतरा हुआ है, क्या कोई भूत देख लिया है? लेकिन मैंने उन्हें कुछ नहीं बताया था। मैं ये बात सबसे छुपा कर रखना चाहता था कि मैं दूसरे दिन कहाँ जाने वाला हूँ, क्योंकि दूसरे दिन मैंने कोई मिठाई तैयार नहीं की थी, क्योंकि मुझे अच्छी तरह मालूम था कि मुझे उन्हीं जिनजादों के साथ उनके कबीले में जाना है। मैंने पूरा दिन आराम किया था। फिर जैसे ही रात हुई, मैं अपनी दुकान खोलकर बैठ गया। इसमें थोड़ी सी ही मिठाई मौजूद थी। अब मैं उनका इंतज़ार कर रहा था। मुझे यकीन था कि वो उसे लेने ज़रूर आएंगे। जब वो बरसती बारिश और ख़राब मौसम में अपनी मिठाई का ऑर्डर लेने आ सकते थे, तो फिर अब क्यों नहीं आते? यही सोचकर मैं अपनी दुकान पर बैठा रहा। फिर तभी इस सुनसान गली में मुझे कदमों की चाप सुनाई दी और वो जिनज़ादा मेरे करीब आने लगा। फिर मुझसे कहने लगा कि बड़े मियाँ, मेरे साथ चलने को तैयार हो? कहीं मुझसे डर तो नहीं रहे? तो मैं कहने लगा कि भाई साहब कैसा डर? आप भी अल्लाह की बनाई हुई मखलूक हो। भला जब मैं तुम्हें कोई तकलीफ नहीं पहुंचा रहा तो तुम मुझे क्यों तकलीफ दोगे? फिर मैंने दुकान को ताला लगाया और उस जिनज़ादे की हमरा उसके कबीले की तरफ जाने लगा। वो बराबर मुझसे बातें करता जा रहा था, जैसे मेरी ही तरह का कोई इंसान हो। मैं अपने आसपास देखना नहीं चाहता था, क्योंकि मुझे अच्छी तरह मालूम था कि ये बिल्कुल सुनसान और वीरानी जगह थी, और कोई भी शख्स अगर कमज़ोर दिल का हो तो वो कभी भी इस रात के इस पहर यहाँ ना आता। अब मुझे लेकर वो एक ऐसे घर में चला गया जो बिल्कुल ज़ेरे तामीर था। शायद यहाँ पर कोई प्लाज़ा बनाने की तैयारी की जा रही थी, क्योंकि ये कई मंजिलों पर मुहित था। मेरा दिल धड़कने लगा। 2-3 मंजिलें तय करके वो सीढ़ियों से होता हुआ 5वीं मंजिल पर जा रहा था। इस प्लाज़ा के कई कमरे ज़ेरे तामीर थे, तो कई फ्लैट मुकम्मल बन तैयार हो चुके थे। लेकिन ऐसे लगता था जैसे काफ़ी अरसे से यहाँ पर काम रुका हुआ है, क्योंकि हर तरफ बेतहाशा मिट्टी जमी हुई थी। अब वो मुझे लेकर उस मंजिल की तरफ गया था जहाँ पर काफ़ी तादाद में कमरे मौजूद थे। फिर अचानक ही मेरे अतराफ धुआं फैला और मेरी आंखों का मंजर बदल गया। अब मुझे सभी जिनजात चलते फिरते दिखाई दे रहे थे। मैं कुछ घबरा गया था, क्योंकि ऐसा मंजर मेरी आंखों ने पहले कभी नहीं देखा था। और फिर आखिर में एक इंसान ही तो था, वो भी डरा हुआ। मैं खामोशी से खड़ा ये सब देख रहा था। फिर अचानक ही वो जिनजादा आया और मेरा हाथ पकड़कर मुझे अपने सरदार के पास ले गया। मैं उसे देखकर हैरान रह गया था। उसने एक बेतहाशा खूबसूरत ताज अपने सर पर पहना हुआ था। बिलाशुबा उसके हीरों की चमक से मेरी आंखें रोशन हो गई थीं। फिर वो कहने लगा, बड़े मियाँ, तुमने यहाँ आकर बहुत मेहरबानी की। मुझे नहीं लगता था कि तुम हमारे जिनजात की ये बात मानकर उसके साथ यहाँ आ जाओगे। आज से तुम्हारी दुकान का सारा काम मेरे जिनजात संभालेंगे। तुम्हें ज़रा अपने घर की फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमने तुम्हारी और तुम्हारी बेटियों की सारी ज़िम्मेदारी अपने कंधों पर ले ली है। बस तुमने अपनी ज़ायक़ेदार मिठाई का राज़ हमारे जिनज़ादों को सिखा देना है, क्योंकि आए दिन हमारे कबीले में कोई न कोई तक़रीबात होती रहती हैं, जिसकी वजह से हमें मीठा खाने की बड़ी परेशानी होती है। मैं कहने लगा कि सरदार साहब क्यों नहीं, मैं इसी वजह से तो यहाँ खड़ा हूँ। पहले भी आपके कबीले के जिनज़ाद ने मुझ पर बड़ी मेहरबानी की है। अगर ये मिठाइयाँ ना खरीदते तो शायद मैं मायूस होकर दुकान ही बंद कर देता। अब यूं मेरा काम सिखाने का सिलसिला चल पड़ा। पूरा दिन मेरी दुकान खुली हुई होती, लेकिन वहाँ पर मैंने एक लड़का रख लिया था। लेकिन जैसे ही रात होती, मैं फ़ौरन ही वहाँ उन जिनज़ादों को जायकेदार मिठाई बना कर देता। अब तो वो बेतहाशा खुश नज़र आने लगे। वो मेरी बड़ी इज्जत किया करते थे। मैं उनकी इज्जत अफजाई को पाकर अपने आप को बड़ा महसूस करता। काम करने की वजह से रोज़ाना ही मेरे कपड़े ख़राब होते। मैं उसी हालत में घर जाता तो मेरी बेटियां ताज्जुब से मुझे कहती कि बाबा, क्या हो गया है आपको? आप तो कभी इतने मैले कुचैले नहीं रहते थे, लेकिन अब देखो आपने अपना क्या हाल बना लिया है। अब मैं उन्हें क्या कहता
کہ میں اپنی زندگی کی بدلنے کی خاطر نہ صرف دن میں کام کر رہا ہوں بلکہ رات کو بھی بھرپور محنت کرتا ہوں، لیکن مجھے امید تھی کہ میری اس محنت کا صلہ وہ جن زادوں کا سردار مجھے ضرور دے گا، کسی بڑے انعام کی صورت میں۔ جیسے جیسے گھر کے حالات بدلتے جا رہے تھے، اسی طرح میری بڑی بیٹیوں کے رشتے آنے لگے تھے۔ یہ رشتے کافی شریف اور معزز گھرانوں سے آ رہے تھے۔ پھر میں نے اپنی بڑی دونوں بیٹیوں کا ایک اچھے گھر میں رشتہ طے کر دیا۔ جگہ جگہ سے میرا اکھڑا ہوا گھر اب میں نے کافی بہتر حالت میں بنا لیا تھا۔ ایک دن میرے بھائی گھر آئے اور کہنے لگے، کیا کر رہے ہو آج کل؟ کیا کوئی لمبا ہاتھ مار لیا ہے؟ کسی غیر قانونی کام میں تو نہیں پھنس گئے جو یوں دولت کی ریل پیل ہونے لگی ہے؟ میں ان کی بات پر کہنے لگا، بس بھائی، سالوں کی محنت کا اب پھل مل رہا ہے۔ میری بات پر وہ مطمئن نہ ہوئے تھے۔ کافی دیر تک شک بھری نظروں سے چاروں طرف نظریں گھما کر دیکھتے رہے۔ اب میں رات کے 8 بجے اس پلازے میں پہنچ جاتا، لیکن جب صبح صبح وہاں سے نکلتا تو میری تھکن سے حالت خراب ہوتی۔ وہ جنزاد مجھ سے کوئی 1-2 کلو نہیں بلکہ 10 کلو مٹھائی بنواتے تھے۔ میں چاہ رہا تھا کہ انہیں جلدی سے جلدی یہ سب سکھا دوں تاکہ میری وہاں جانے سے جان چھوٹ جائے اور میں بھرپور توجہ اپنی دکان پر دے سکوں، لیکن وہ مجھے بھرپور معاوضہ ادا کر رہے تھے، بلکہ میری سوچ سے بھی زیادہ۔ اب میں نے اپنی دونوں بیٹیوں کی شادی کی تاریخ طے کر دی تھی، اسی لیے مجھے اس کی تیاری بھی کرنی تھی۔ میں نے شادی کے کارڈ چھپوائے اور اپنے سارے رشتہ داروں میں بانٹ دیے۔ پھر نہ جانے میرے دل میں کیا آئی، میں نے ایک کارڈ لیا اور اسے جنات کے سردار کے سامنے پیش کر دیا۔ وہ اس کارڈ کا مطلب نہ سمجھ سکے تھے، مجھ سے کہنے لگے، یہ کیا ہے؟ میں نے کہا، سردار صاحب، کچھ دنوں کے بعد میری بیٹی کی شادی ہے۔ آپ سب نے میرا بہت ساتھ دیا ہے، اس لیے میں آپ لوگوں کو بھی شادی میں بلانا چاہتا ہوں۔ میری بات سن کر وہ خوش ہو گئے، کہنے لگے، ہم تمہاری بیٹی کی شادی میں ضرور آئیں گے۔ پھر میں ان سے کہنے لگا کہ جب بھی شادی ہوگی تو میں 3 دن یہاں نہیں آ سکوں گا۔ ویسے بھی مجھے لگ رہا ہے کہ آپ کے ماتحت جنزاد مٹھائی بنانے کا ہنر اچھی طرح جان چکے ہیں۔ پھر وہ کہنے لگا، ٹھیک ہے، تم اگر نہیں آؤ گے تو میں اپنے جنزاد سے مٹھائی بنواؤں گا، لیکن اگر انہیں صحیح بنانی نہ آئی تو تمہیں دوبارہ یہاں آ کر اپنا کام پورا کرنا ہوگا۔ میں نے فوراً حامی بھر لی تھی۔ جس دن میری بیٹیوں کی بارات تھی تب میں نے دیکھا کہ شادی میں ایسے لوگ بھی آئے ہوئے تھے جنہیں میں نہیں جانتا تھا۔ میں دل میں سوچنے لگا کہ کہیں یہ وہی جنزادے تو نہیں جو بھیس بدل کر میری بیٹی کی شادی میں آئے ہیں۔ پھر ایک لمبا چوڑا شخص میرے پاس آیا جس نے کندھوں پر کالے رنگ کی بڑی سی چادر لی ہوئی تھی۔ اس نے مجھے ایک سائڈ پر بلایا اور کہنے لگا، یہ تمہاری بیٹی کی شادی کا تحفہ، کیونکہ اگر ہم کہیں پر جائیں تو خالی ہاتھ نہیں جاتے۔ یہ کہہ کر اس نے ایک باکس میرے ہاتھ میں تھمایا۔ میں اس کی آواز کی سختی سے پہچان گیا تھا کہ وہ کون تھا۔ بولنے میں سخت لہجہ تھا، لیکن وہ بھلا انسان جیسا دیکھنے والا شخص وہی سردار تھا جو اپنے جنزادوں کے ساتھ میری بیٹی کی شادی میں آیا تھا۔ دونوں بیٹیوں کی شادی خیر و عافیت سے ہو گئی تھی۔ اب میں نے دوبارہ سے اس قبیلے میں جانا شروع کر دیا تھا جہاں پر وہ جنزاد رہتے تھے۔ ابھی بھی 5 بیٹیوں کی ذمہ داری میرے سر پر تھی۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ میں یہاں سے کام چھوڑوں، کیونکہ جتنا معاوضہ مجھے انسان دے سکتے تھے اس سے کئی گنا زیادہ یہ جنزاد دے رہے تھے۔ اب میری دکان دھیرے دھیرے بالکل ہی چلنا ختم ہو گئی تھی، کیونکہ میں اسے کیسے توجہ دیتا جب میں وہاں سے مٹھائی بنا کر گھر آتا تو بے انتہا تھکا ہوا ہوتا تھا۔ اب میرے پاس اچھے خاصے پیسے جمع ہو گئے تھے۔ میں سوچ رہا تھا کہ کیوں نہ اپنے گھر کو ایک خوبصورت بنگلے کی شکل دے دوں۔ ویسے بھی میری بیٹیوں کا کہنا تھا کہ ابو، ہماری شادی ہو بھی جائے پھر بھی ہم آ کر اس گھر میں رہنے تو آئیں گے نا، یہ آپ کے پاس دادا کی نشانی ہے، اس لیے اس گھر کو آپ کبھی نہ چھوڑنا۔ یوں میں نے اپنا گھر بنانے کا عمل شروع کر دیا تھا۔ میں نے مزدور اور مستری لگوا دیے تھے اور دن میں ان کے سر پر کھڑا ہو کر کام کرواتا، اور جیسے ہی رات کا سناٹا ہوتا تو میں فوراً ہی وہاں پہنچ جاتا جہاں پر شدت سے میرا انتظار کیا جاتا تھا۔ میں اس قبیلے میں موجود 10 جنزادوں کو اپنا ہنر سکھانے میں لگا ہوا تھا، لیکن میں دیکھ رہا تھا کہ کام سے زیادہ ان کا سارا دماغ مٹھائی کھانے پر ہوتا تھا۔ ان جنزادوں کو کام سکھانا اتنا آسان بھی نہیں تھا۔ وہ بچے جو میری دکان پر مٹھائی کھانے آتے تھے اکثر ہی میرے آس پاس گھومتے رہتے۔ میں سوچتا کہ اگر یہ بچے میری دکان پر نہ آتے تو شاید میں کبھی یہاں تک نہ پہنچ پاتا۔ میں اس دن پریشانی میں تھا، پھر بھی میں نے انہیں مفت میں مٹھائی دے دی تھی۔ پھر ایک دن موسم خراب ہوا اور بارش شروع ہو گئی۔ میں اس رات وہاں نہ جا سکا تھا۔ زوردار آندھی اور تیز بارش نے ہر طرف تباہی مچا دی تھی۔ میں شکر ادا کرنے لگا کہ میں نے اپنا گھر پہلے ہی بنوا لیا، ورنہ موسم کی اس شدت میں تو ویسے ہی میرا گھر کمزور ہو چکا تھا۔
3 दिन तक मुसलसल बारिश चलती रही और मैं वहाँ न जा सका जहाँ पर रोज़ाना काम करता था। फिर चौथे दिन मौसम के तेवर कुछ बदले तो मैं काम पर जाने की तैयारी करने लगा। रात के 9 बज रहे थे। जैसे ही मैं वहाँ पहुँचा तो हैरान रह गया। वहाँ पर मजदूर काम कर रहे थे। मैं हैरान था, शायद इस प्लाजा के मालिक ने यहाँ पर दोबारा कंस्ट्रक्शन का काम शुरू करवा दिया था। फिर मैंने वहाँ खड़े एक आदमी से पूछा कि आप लोग यहाँ क्या कर रहे हैं? तो वो कहने लगा कि इस प्लाजा पर मालिक का करोड़ों रुपए खर्च हुआ है, इसलिए अब वो उसे आबाद करने का इरादा रखता है। मैं दिल में सोचने लगा कि अब इंसान यहाँ पर काम करना शुरू हो गए हैं तो वो जिन्नात जो सालों से यहाँ पर बसे हुए हैं शायद ये जगह छोड़कर कहीं और जाकर बस जाएं। अब मैं उस मंजिल पर जा नहीं सकता था जहाँ पर वो आबाद थे, क्योंकि 2 चौकीदार उस प्लाजा की हिफाजत करने के लिए बैठे थे, तो दूसरी तरफ 10-12 मजदूर थे जो रात के वक्त भी काम कर रहे थे। अब मैं परेशान सा घर लौट आया। आधी रात का पहर था। अचानक ही मेरे घर का दरवाज़ा बजने लगा। बीवी और सारी बेटियां गहरी नींद में थीं। मैंने ही उठकर दरवाज़ा खोला। वैसे भी मैं परेशानी में सो ही नहीं पाया था। देखा तो वही दोनों जिनजाद मियाँ बीवी मेरी दहलीज पर खड़े थे। मैं उन्हें कहने लगा कि मैं माजरत चाहता हूँ, अब मैं मजीद आप लोगों को काम नहीं सिखा सकता। मेरी तरफ से अपने सरदार को माजरत कह देना, क्योंकि वहाँ पर इंसानों ने डेरा जमा लिया है। इससे पहले कि आप लोग उनकी नज़रों में आएं, फौरन ही आपको उस जगह को छोड़ देना चाहिए। मेरी बात सुनकर वो कहने लगे कि हमारे जिनजादों को भी ये सब करना आ गया है, इसीलिए आपको मज़ीद तकलीफ़ उठाने की ज़रूरत नहीं। लेकिन सरदार का हुक्म है कि आपने हमें अपनी मिठाइयों से बहुत लुत्फ़अंदोज़ किया है, इसलिए वो आपको कोई इनाम देना चाहते हैं। अपना इनाम लेने के लिए उस पहाड़ी इलाके में आ जाना जहाँ पर आजकल हम रहते हैं, क्योंकि हम इस ठिकाने को छोड़ चुके हैं। वहाँ पर हमारी जान को खतरा था, इसीलिए इन मजदूरों के आने से पहले ही हम सब कुछ छोड़कर चले गए थे। उनकी बात पर मैं हैरान था कि वो सरदार मुझे क्या इनाम देने वाला था। अब मेरा एक रोजगार बंद हो गया था तो दूसरी तरफ दुकान भी बंद होने को थी। लेकिन सरदार का हुक्म है कि आपने हमें अपनी मिठाइयों से बहुत लुत्फानंदोज किया है, इसलिए हम आपको कोई इनाम देना चाहते हैं। अपना इनाम लेने के लिए उस पहाड़ी इलाके में आ जाना जहाँ पर आजकल हम रहते हैं, क्योंकि हम इस ठिकाने को छोड़ चुके हैं। वहाँ पर अब हमारी जान को खतरा था, इसीलिए उन मजदूरों के आने से पहले ही हम सब कुछ छोड़कर चले गए थे। उनकी बात पर मैं हैरान था कि वो सरदार मुझे क्या इनाम देने वाला था। अब मेरा एक रोजगार बंद हो गया था तो दूसरी तरफ दुकान भी बंद होने को थी, लेकिन इतने पैसे मेरे पास थे कि मैं अपनी दुकान दोबारा बना सकता। फिर थोड़े दिनों बाद मेरी दूसरी 2 बेटियों के रिश्ते आए और मैंने हाँ कर दी। अभी दोनों बड़ी बेटियों की शादी किए हुए ज़्यादा दिन नहीं हुए थे, लेकिन इन्हें भी तो रुखसत करना था। मैं सोचने लगा इस सरदार से इनाम लेने जाऊं या नहीं। पहले ही उन्होंने मेरी इतनी मदद कर दी है, मुझे अपनी नेकी का बदला नहीं चाहिए। मैंने जो कुछ उन्हें सिखाया वो किसी इनाम के लालच में नहीं सिखाया है। यही सोचकर मैं अपना इनाम लेने वहाँ नहीं गया था। मैंने अपना घर अच्छे तरीके से बनवा लिया था और थोड़ा सरमाया भी जमा किया हुआ था, लेकिन अगर ये सरमाया मैं दुकान पर लगा देता तो फिर मेरी बेटियों की शादी ना हो पाती। मैं सोचने लगा कि क्यों ना मैं इस जन्नात सरदार के पास जाकर अपना इनाम वसूल कर लूं। फिर दिल में सोचने लगा कि वो लोग मुझे घटिया और लालची समझेंगे। बस यही सोच मेरी मुझे वहां जाने न दे रही थी। दूसरी तरफ जहां मैंने अपनी दोनों बेटियों के रिश्ते तय किए थे, वो लोग शादी की जल्दी मचा रहे थे। अच्छे और शरीफ लोग थे, मैं ये रिश्ता हाथ से जाने नहीं देना चाहता था। फिर मैंने खुदा का नाम लेकर इस सरमाए को दुकान में लगाने के बजाय बेटियों की शादी करने में खर्च कर दिया। मेरी 2 और बेटियों की शादी धूमधाम से हो गई थी। अब सिर्फ 3 बेटियां रहती थीं, लेकिन अभी उनकी इतनी उम्र ना हुई थी। शादी के लायक होने में अभी उन्हें 3-4 साल लगने थे। सबसे छोटी वाली ज़ोहरा के शौहर को तो मैं घर दामाद बनाने का इरादा रखता था। मैंने सोच लिया था कि मैं अपनी इस बेटी को रुखसत नहीं करूंगा, बल्कि ऐसा लड़का ढूंढूंगा जो घर दामाद बनने पर राजी हो, ताकि बुढ़ापे में मैं और मेरी बीवी तन्हाई महसूस ना कर सकें। बेटियों की शादी तो कर दी थी, लेकिन सरमाया अब हाथ में ना बचा था। मैं सोचने लगा कि दूसरी मंजिल ही बनवा लेता, ताकि उसे किराए पर देकर अपना गुजर बसर तो कर ही लेता। फिर एक दिन मैं बाजार से घर की तरफ आ रहा था कि मेरे बराबर एक लंबा चौड़ा अजीब सा हुलिये वाला शख्स चलने लगा। वो मुझे कनखियों से देख रहा था, फिर कहने लगा, बड़े मियाँ, हम तो तुम्हारा इंतज़ार करते रह गए, लेकिन तुम हमारे पास ना आए। कल मेरी बेटी की शादी है और तुम्हें 20 किलो मिठाई हमारे पास पहुंचानी है।
یوں سمجھ لینا کہ بس یہ ہمارا آخری آرڈر ہوگا، اس کے بعد ہم تمہیں تکلیف نہیں دیں گے، کیونکہ تم بھی بڑھاپے کی دہلیز پر ہو اور ہم نہیں چاہتے کہ تم جیسے بوڑھے شخص کو ہم یوں پریشان کریں۔ اس 20 کلو مٹھائی کا معاوضہ ہم تمہیں اپنی بیٹی کی شادی میں دیں گے۔ میں اس کی آواز سن کر سمجھ گیا تھا کہ وہ کون تھا۔ حالات میرے پہلے ہی خراب تھے، وہ میرے ہاتھ پر کوئی پیسہ بھی نہ رکھ کے گیا تھا۔ بھلا 20 کلو مٹھائی میں کہاں سے بناتا، کیونکہ میرے پاس تو پیسے ہی نہیں تھے۔ پھر میں ایک دوست کے پاس گیا اور اس سے تھوڑا قرض لیا۔ میں سوچنے لگا کہ ہو سکتا ہے کہ وہ سردار اپنی بیٹی کی شادی کی خوشی میں مجھے کسی ایسے انعام سے نواز دے جو میری زندگی بدل کر رکھ دے۔ میں اس موقع کو گنوانا نہیں چاہتا تھا، اسی لیے دل لگا کر مٹھائیاں تیار کرنے لگا۔ میری بیٹیاں مجھے بار بار کہہ رہی تھیں کہ بابا اتنی محنت نہ کیا کریں، آپ تھکن سے بیمار ہو جائیں گے، لیکن میں لگاتار 2 دن تک محنت میں جٹا رہا۔ میں نے مٹھائیوں کے ڈھیر سارے ٹوکرے بنا کر اپنے گھر کے کمرے میں چھپا دیے تھے۔ مجھے معلوم تھا کہ جیسے ہی سردار کی بیٹی کی شادی کا دن قریب آئے گا، وہ خود ہی اس مٹھائی کو لینے آ جائیں گے۔ پھر 2 دن ہی گزرے تھے کہ آدھی رات کو اچانک دروازہ بجنے لگا۔ جب میں نے دروازہ کھولا تو دیکھا کہ 7 سے 8 لوگ چادر سے اپنا منہ چھپائے میرے دروازے کے باہر کھڑے تھے۔ آدھی رات کا وقت تھا، گلی میں بالکل سناٹا تھا۔ وہ مجھ سے مٹھائی طلب کر رہے تھے۔ میں سمجھ گیا کہ یہ کون ہے۔ پھر میں نے دیکھا جب سارے مٹھائیوں کے ٹوکرے میرے گھر سے اس جن زاد سردار کی بیٹی کی شادی کے لیے جا رہے تھے، میں نہایت خوش تھا۔ پھر ایک جن زادہ جاتے جاتے مجھے کہنے لگا کہ بڑے میاں، آپ کو بھی ہمارے ساتھ جانا ہوگا، کیونکہ سردار نے خاص طور پر آپ کو بلایا ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں تمہارے ساتھ ہی چلتا ہوں، کیونکہ مجھے تم لوگوں کے نئے ٹھکانے کا پتہ نہیں ہے۔ یوں میں نے گھر کا داخلی دروازہ چپکے سے بند کر کے باہر سے تالا لگا دیا اور خود ان کے ساتھ اس جن زادہ سردار کی بیٹی کی شادی میں روانہ ہو گیا۔ عجیب طرح کی شادی تھی۔ وہ شادی ہم انسانوں کی طرح نہیں تھی۔ بڑے بڑے ٹیبل لذیذ کھانوں سے سجے ہوئے تھے۔ میں نے دیکھا وہاں کی جن زادیوں نے خوبصورت قیمتی زیورات زیب تن کیے ہوئے تھے۔ شاید ایسے قیمتی زیورات میں نے اپنی پوری زندگی میں نہ دیکھے تھے۔ ان کھانوں کی خوشبو بھی بڑی لذیذ چاروں طرف پھیلی ہوئی تھی۔ میں وہاں سے چھپ کر ایک کونے میں کھڑا تھا۔ اچانک ہی اس جن زادے سردار نے سب کو خاموش رہنے کا حکم دیا، پھر سب کے سامنے مجھے آواز دے کر اپنے پاس بلایا۔ وہ سب کے سامنے کہنے لگا کہ یہ شخص اتنا نیک اور بھلا ہے کہ ہماری خدمت کرنے کے لیے آدھی آدھی رات کو ہمارے پاس آتا۔ اس نے کئی دنوں تک میری بات مان کر ہمارے جن زادوں کو اپنی لذیذ مٹھائی کا ہنر سکھایا ہے۔ آج بھی میری بیٹی کی شادی میں تم اس شخص کے ہاتھ کی بنی ہوئی مٹھائی کھاؤ گے تو تعریف کیے بنا نہ رہ سکو گے۔ اس نے اپنا گھر بار کاروبار چھوڑ کر ہمیں اپنا بھرپور وقت دیا، اس لیے ہم اس کے شکر گزار ہیں۔ ہم نے کئی بار اسے انعام دینے کے لیے بلایا، لیکن یہ نہیں آ سکا، لیکن آج ہم سب کے سامنے اسے قیمتی انعام سے نوازیں گے۔ مجھے سب کے سامنے بہت شرمندگی ہو رہی تھی۔ میں نظریں جھکا کر کھڑا تھا۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد ہی حیرت کی ہوئی جب اس جن زادے سردار نے اپنا قیمتی ہیروں سے سجا ہوا تاج اتار کر میرے سر پر رکھ دیا۔ پھر کہنے لگا، بڑے میاں اب تم زندگی بھر عیش کرنا۔ یہ تاج اتنا قیمتی ہے کہ تمہیں کبھی بھی زندگی میں اتنی محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ میں حیران ہو گیا تھا۔ میری اتنی عزت افزائی آج تک کسی نے نہ کی تھی۔ یہ سچ تھا کہ میں آج انعام کے لالچ میں اس سردار کی بیٹی کی شادی میں آ گیا تھا، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ مجھے اپنا سب سے قیمتی تحفہ دے دیں گے۔ پھر تھوڑی دیر بعد میں گھر آ گیا تھا۔ جیسے ہی گھر آیا تو میری بیوی میرے انتظار میں جاگ رہی تھی۔ مجھ سے کہنے لگی، اتنی رات کو کہاں سے آ رہے ہو؟ خیریت تو ہے؟ کہیں تمہاری طبیعت تو خراب نہیں ہو گئی تھی؟ میں نے وہ خوبصورت تاج اپنی بیوی کے سر پر رکھا اور کہنے لگا، یوں سمجھو آج زندگی بھر کی محنت کا انعام مل گیا ہے۔ وہ اس تاج کو دیکھ کر حیران تھی جس کے خوبصورت ہیروں کی چمک آنکھوں کو خیرہ کر رہی تھی۔ پھر چند سال یوں ہی بیت گئے، لیکن گزرتے سالوں میں میری زندگی میں بہت تبدیلی آئی تھی۔ میں نے اپنی 6 بیٹیوں کی شادیاں بڑی دھوم دھام سے کر کے انہیں رخصت کر دیا تھا۔ چھوٹی والی ابھی 20 سال کی ہوئی تھی۔ اب میں اس کے لیے کوئی اچھا لڑکا تلاش کر رہا تھا جو میرا بڑھاپے کا سہارا بن کر میرا گھر داماد بن سکے۔ میں نے اپنی بڑی سی مٹھائی کی دکان بنا لی تھی۔ شہر میں سب سے بڑی مٹھائی کی دکان میری تھی۔ چاروں طرف خوبصورت شیشوں کے دروازے میں نے لگوائے ہوئے تھے۔ 10 ملازم تھے جو میری دکان پر کام کرتے تھے۔ میں نے انہیں کہہ دیا تھا کہ کوئی بھی شخص ایسا لگے جو غریب حالت میں ہو اور اپنی بیٹی کی شادی کی مٹھائی خریدنے آیا ہو، اسے بالکل مفت مٹھائی دے دینا۔
کیونکہ میں بھی کبھی ایسا ہی لاچار اور مجبور باپ رہ چکا تھا۔ میری دکان آج بھی رات گئے تک کھلی رہتی ہے۔ اب بھی کبھی کبھار رات کو ایسے لوگ دکان پر آتے ہیں جو دکان سے کئی کئی کلو مٹھائی خرید کر لے جاتے ہیں۔ میں انہیں دیکھتے ہی پہچان جاتا ہوں کہ وہ کون لوگ ہیں۔ میں جو اپنے اس ہنر کو بہت معمولی سمجھتا تھا، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ میرا یہ ہنر مجھے کہاں سے کہاں پہنچا دے گا۔ آج اپنی زندگی میں نہایت خوش ہوں۔ میرا کاروبار دن رات ترقی کر رہا ہے۔ جو لوگ میرے سلام کا جواب دینا گوارا نہ کرتے تھے، آج وہ مجھ سے ملنے کے لیے بے تاب رہتے ہیں۔ اپنی بیوی کے لیے میں نے دو ملازمائیں رکھی ہوئی ہیں جو اس کی خدمت کرتی ہیں۔ وہ میرے برے وقت کی ساتھی تھی، تو اب اچھے وقت میں اسے کسی ملکہ کی طرح رکھنا چاہتا تھا۔ میری شہزادیاں بھی اپنے اپنے گھروں میں خوشگوار زندگی گزار رہی ہیں۔ اگر آپ کو آج کی ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔